صوبہ خیبر پختونخوا کی دارالحکومت پشاور میں اب بھی برٹش دوری حکومت کے آثار موجود ہیں، اور یہ آثار اپنے اندر ایک تاریخ سمیٹے ہوئے ہیں۔ پشاور کی تحصیل گرگٹری اگر ایک طرف اپنی تابندہ تاریخ کا حامل ہے، تو دوسری طرف اسی تاریخی عمارت کے اندر برٹش امپائر کی 1912 میں قائم کردہ فائر بریگیڈ عمارت بھی موجود ہے۔ اس عمارت میں اس دور میں دو فائر بریگیڈ انجنز رکھے گئے تھے، جو کہ آگ لگنے کی صورت میں حادثے کی جگہ پر پہنچ کر آگ بجھانے کا کام کرتے تھے۔ ان دو فائر انجنز میں سے ایک 1918 جبکہ دوسرا 1921 میں لائے گیا تھا، اور اس زمانے کی برٹش کمپنی میری ویدر نے ان انجنز کو بنایا تھا۔ برٹش دور کی میری ویدر پہلی کمپنی تھی جو فائر انجنز بناتی تھی۔ ان انجنز کی بناوٹ اور ساخت دیکھ کر برٹش دور کی انجینئرنگ اور عمدگی کا اندازہ ہوتا ہے، اور پائیداری کا حال تو یہ ہے کہ صدیاں گزرنے کے باوجود یہ انجنز اپنی جگہ برقرار ہے۔ ان فائر انجنز کو ہینڈل گھما کر سٹارٹ کیا جاتا تھا، جس کے لیے کافی قوت درکار تھی۔ ان انجنز میں جو ریڈیٹر گرلز لگائے گئے ہیں، ایک اندازے کے مطابق ایک کا وزن 20 سے 25 کلو گرام ہے۔ اسی طرح گاڑیوں کی انجنز اس دور کی انجینئرنگ کا بہترین نمونہ ہے۔ ان انجنز میں لگی گھنٹیاں انتہائی توجہ کی مرکز ہیں، کیونکہ ان کی آواز کافی دور تک جاتی تھی اور کسی ایمرجنسی کے وقت کافی کام آتی تھی۔ ڈرائیور ان گھنٹیوں کو بجاتا تھا اور حادثے کی جگہ کی طرف رواں دوا ہوتا تھا۔ ایک گھنٹی کا وزن 20 سے 25 کلو گرام تک بتایا جاتا ہے۔ اسی طرح ان انجنز کی باڈی انتہائی باری لوہے سے بنائی گئی ہے، اور ایک اندازے کے مطابق اس کی ایک ٹائر کا وزن تقریباً 100 کلو گرام ہے، جو کہ گاڑی کے بھاری جسم اور پانی کے وزن کو لے کر چلتے تھے۔ برٹش دور کے ان نایاب نمونوں کو دیکھنے کے لیے لوگ پشاور کی تحصیل گرگٹری میں آتے ہیں، اور آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ کے اہلکار ان تاریخی نمونوں کے بارے میں ان کو معلومات فراہم کرتے ہیں۔